अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अपने चैनल फ़ौज़ो फलाह विद फ़ौज़ा सुल्ताना में आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक नए टॉपिक के साथ। इससे पहले कि हम आज के टॉपिक की तरफ चलें, आप हमारे चैनल फ़ौज़ो फलाह विद फ़ौज़ा सुल्ताना को सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, इसको शेयर करें और हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स दीजिएगा। हमारा आज का टॉपिक है कि शब कदर, जो लैलतुल क़द्र की रात है, अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम उम्मत मुस्लिमा को लैलतुल क़द्र की रात जो अता की, तो इसकी क्या हकीकत है, इसकी क्या अहमियत है और इस रात में हमें किस तरह जो फ़यूज़ व बरक़ात हैं इस रात की, उनसे फैज़याब होना है और उनको किस तरह अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंटेशन करनी है इसकी, और इस रात में हमें क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं इस शब कदर की थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बता दूं कि शब कदर के किस लिए जो अल्लाह तबारक व तआला ने ये 1000 महीनों से जो अफजल तरीन रात है वो नाजिल फरमाई। तो एक मरतबा का जिक्र है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मजमा था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि बनी इसराइल के पैगम्बरों में 4 अंबिया कराम ने 80 इबादत तक जो था मुजाहिदा किया, 80 साल तक जो जहाद किया। तो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी तो उम्रें भी 80 साल नहीं। तो उन पे रश्क आया कि हम किस तरह जो है कि 80 साल की इबादत करके तो अल्लाह ताला को राज़ी कर सकते हैं। तो उसी अभी ये दौरान अभी ये गुफ्तगू चल ही रही थी, अभी सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला ने ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान कर रहे थे कि हम किस तरह अल्लाह ताला को 80 साल की इबादत करके राज़ी करें। तो इसी दौरान जिब्राइल अमीन जो थे वो तशरीफ़ ले आए, ज़मीन पर तशरीफ़ लाए और वही नाजिल हुई और अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि बेशक हम को लैलतुल क़द्र में नाजिल किया, शब कद्र में नाजिल किया। और तुम्हें क्या मालूम कि शब कद्र क्या है, जो कि 1000 महीनों से अफजल है। और अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मुस्लिमा के लिए इनाम खुदाबंदी के तौर पे अल्लाह तबारक व तआला ने ये 1000 महीनों से अफजल तरीन रात शब कदर की जो रात है रमज़ानुल मुबारक के ताक रातों में अल्लाह ताला ने इसको उतार दिया और फरमाया कि तुम एक रात की इबादत करोगे और तुम्हें 1000 महीनों की से ज़्यादा 1000 महीनों का नहीं, 1000 महीनों से ज़्यादा का जो सवाब तुम्हें अता किया जाएगा। कि 1000 महीनों का सवाब लगाएं तो 83 साल और 4 माह बनते हैं, तो हजार महीनों से बेहतर है। ताला ने फरमाया कि ये 1000 महीनों से तुम्हारे लिए बेहतर है और इसकी एक रात की इबादत का सवाब जो है तुम लोगों को, इस पूरी उम्मत मोहम्मदी को, उम्मत मुस्लिमा को 1000 महीनों की से ज़्यादा का जो सवाब है वो अता किया जाएगा इस एक रात की इबादत में। तो अब हमें देखना है कि हमें करना क्या है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने लैलतुल क़द्र की रात में सवाब की नीयत से क़याम किया, उसके गुज़िश्ता गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे, बशर्त ये कि वो आइंदा गुनाह ना करे, और उसके गुज़िश्ता गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। तो इसमें रात में क्या, इस हदीस से हमें क्या सबक मिलता है कि इस रात में क़याम करने की, लंबा क़याम करने की बड़ी फजीलत अता फरमाई गई कि कसरत नवाफिल के ज़रिए, यानी कि तरावी के बाद जो तरावी की नवाफिल ख़त्म हो जाते हैं उसके बाद पूरी रात जो है कसरत नवाफिल के ज़रिए अपने अल्लाह को याद किया जाए, अपने अल्लाह को राज़ी किया जाए और उस अल्लाह से उसकी मोहब्बत मांगी जाए, तो उसके गुज़िश्ता गुनाह जो है वो माफ़ कर दिए जाएंगे। और इसी तरह से हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान में जो एक महीना है उसमें एक रात है इबादत की रात जो 1000 महीनों से बेहतर है। रमज़ान के महीने में जो इबादत की रात है वो 1000 महीनों से बेहतर है, और जो उससे महरूम रहा वो बड़ी भलाई से महरूम रह गया, कि उसमें जो महरूम रहता है वो बदनसीब ही होगा जो उसमें महरूम रहेगा। तो इसलिए हमें इस रात में इसको हासिल करने की पूरी कोशिश करनी है, और जो कोशिश करता है वो बिल आखिर पा भी लेता है। इसलिए हमें इस रात के फैज़ व बरक़ात से फैज़याब होने की पूरी कोशिश करनी है। इसी तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात, जब ये कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इस रात जिब्राइल अमीन और फरिश्ते उतरते हैं, तमाम मलाइका जो है आसमान से जोक दर जोक मलाइका उतरना शुरू हो जाते हैं। अभी मगरिब इशा की नमाज से पहले वक्त से ही, यानी कि इफ्तार के वक्त से ही आसमान से इस रात जोक दर जोक फरिश्ते जो है वो उतरना शुरू हो जाते हैं, और जिब्राइल अमीन भी उनके साथ ज़मीन पर तशरीफ़ ले आते हैं, ताकि अल्लाह की जो मखलूक इबादत कर रही है। और इस रात ना सिर्फ ये कि इंसान इबादत करते हैं, बल्कि इस रात की पहचान ये बताई गई कि दरख्तों को भी देखो, शजर को देखो कि वो हालत सजदा में होते हैं। पानी इस रात ऐसा कर दिया
جاتا ہے ایک لمحے کے لیے، جیسا کہ حوض کوثر کا پانی، جام کوثر کا پانی ایک لمحے کے لیے ایسا کر دیا جاتا ہے۔ اور اس رات اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں، اس کی برکتیں، اس کی عنایتیں جو ہے وہ اپنے عروج پر ہوتی ہیں، کہ بشرط یہ کہ انسان اللہ کو سجدہ کرے، اللہ کو یاد کرے، اللہ سے محبت کرے۔ اور پھر فرمایا کہ اس رات جو لوگ عبادت کر رہے ہوتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل امین اترتے ہیں، اور اللہ جو دعائیں مخلوق خدا مانگ رہی ہوتی ہے تمام ملائکہ مل کر اور جبرائیل امین خود مل کر اس پر آمین کہتے ہیں، اور وہ دعائیں قبول کر لی جاتی ہیں۔ کیونکہ اس کی جب اس جو سورہ قدر ہے، اس میں اس کی ایک آیت کا ترجمہ یہ بھی ہے کہ اس رات میں جب جبرائیل امین اترتے ہیں اپنے رب کے حکم سے، ملائکہ اور جبرائیل امین اترتے ہیں اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے، یعنی کہ جو انسان کے جتنے بھی کام رکے ہوئے ہیں اس کے ہر کام کے حل کے لیے، ہر کام کی رضامندی کے لیے، کہ رب تعالیٰ کی طرف سے اس کی رضامندی آ گئی ہے، تو اس لیے جبرائیل امین جو ہے وہ ان سب کی آمین پہ، مخلوق خدا کی آمین پہ جب آمین کہتے ہیں، اور جب فرشتوں کی آمین مخلوق خدا کی آمین کے ساتھ ملتی ہے تو وہ دعائیں جو ہیں قبول کر لی جاتی ہیں۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اس رات جو ہے سوائے 4 لوگوں کے جو ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب کو معاف کر دیتا ہے۔ جبرائیل امین سے فرشتوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے، فرشتے پوچھتے ہیں کہ جبرائیل امین اللہ تعالیٰ نے سب کو معاف کر دیا؟ تو جبرائیل امین فرماتے ہیں کہ ہاں، اس رات اللہ تعالیٰ نے سب کو معاف کر دیا سوائے ان 4 لوگوں کے، اور سب کی قبولیت ہو گئی سوائے ان 4 لوگوں کے۔ تو وہ 4 لوگ کون سے ہیں؟ کہ وہ سب سے پہلے عادی شرابی، کہ جو خدا نخواستہ ڈرنک کرتے ہیں اور وہ غلط قسم کے اس میں مبتلا رہتے ہیں، کبھی افعال میں مبتلا رہتے ہیں، تو ان چیز سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے اگر کوئی اس قسم کا ہے۔ تو اگر کوئی یہ کر رہا ہے، عادی شرابی یا ڈرنک کر رہا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اس فیل سے پناہ مانگ لے، اللہ تعالیٰ سے تائب ہو جائے، اللہ سے معافی مانگ لے کہ اس کی بخشش نہیں ہوگی، اس کا کام، اس کی دعائیں، اس کے سارے اعمال جو ہیں وہ پینڈنگ میں ڈال دیے جاتے ہیں جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لے۔ اور اس کے بعد فرمایا کہ والدین کا نافرمان، کہ ہمارے والدین، ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہماری جنتیں ہمارے گھروں میں موجود ہیں، اور ہم جنتوں کو باہر تلاش کرتے پھر رہے ہیں، ہم باہر صدقے خیرات کرتے ہیں اور باہر در در جھانکتے ہیں کہ ہمیں اس پیر سے فیض مل جائے گا، اس پیر سے فیض مل جائے گا۔ اگر کسی کی ماں کسی کے گھر میں ضعیف العمری وہ پہنچ گئی ہے، وہ اپنی ماں کی بے انتہا خدمت کرے کہ اس کا سب سے بڑا پیر، اس کا سب سے بڑا جو ہے جو اسے جنت تک لے جا سکتی ہے، جس کے قدموں کے نیچے جنت ہے، وہ اس کے گھر میں موجود ہے۔ والدہ کی خدمت کرے، والدین کی خدمت کرے اور والدین کی دعائیں لے۔ اور اگر والدین آپ کے گھر میں موجود نہیں ہیں تو ہمارے جو بزرگ ہیں، جو ہمارے بزرگ، اس کے علاوہ ساس سسر کے روپ میں بھی بزرگ ہیں، وہ بھی اگر آپ کے شوہر کے والدین ہیں تو وہ بھی آپ کے ہی والدین ہیں، یا آپ کی بیوی کے والدین ہیں تو وہ بھی آپ کے ہی والدین ہیں۔ آپ ان کی دعائیں لیں اور ان کی دعائیں لیں اور ان کی خدمت کریں۔ تو اس لیے جو والدین کا نافرمان ہوگا، والدین کے نافرمان کے لیے کہا گیا کہ جبرائیل امین نے فرمایا کہ والدین کے نافرمان کا بھی جو لسٹ ہے اس کی بھی وہ بھی پینڈنگ میں ڈال دی جاتی ہے، کہ اس کی بھی جو ہے معافی نہیں ہوگی جب تک کہ وہ اپنے والدین سے بھی معافی مانگے اور اپنے اللہ تعالیٰ سے بھی معافی مانگے، اور جب اپنے والدین کو راضی کر لے۔ اس لیے اگر کسی کی والدہ ناراض ہیں یا کسی کے والد ناراض ہیں تو براہ کرم جا کر ان کو منا لیں، ذراہ کرم ان کو منا لیں جا کے۔ یہ خونی رشتے ہیں، ان کو مت توڑیے۔ یہ والدین جو آپ کے لیے، والدین وہ ہستی ہیں جو بلا معاوضہ، بغیر کسی نیت کے، بغیر کسی اجر کے طلب کے آپ کے لیے بچپن سے لے کر آپ کو اس دنیا میں لانے کا سبب ہی نہیں بنتے، آپ کی پرورش کرتے ہیں، آپ کو پالتے ہیں، آپ کے دکھ سکھ کا، سردی گرمی کا، ہر چیز کا خیال رکھتے ہیں، اور بغیر کسی لالچ کے، ان کی ذات میں آپ سے لالچ نہیں ہوتا کہ آپ انہیں یہ دیں گے، یہ دیں گے، یہ دیں گے۔ بچوں کی ذات میں لالچ ہوتا ہے کہ ہمیں والدین سے یہ چاہیے، یہ چاہیے، یہ چاہیے، لیکن والدین کی جو محبت ہے وہ بے لوث محبت ہے، وہ بے لوث ہو کر محبت کرتے ہیں اور اپنی اولاد کو پالتے ہیں۔ تو اس لیے اگر والدین بزرگی کی حالتیں پہنچ جائیں تو ان کا احترام کرنا، ان سے محبت کرنا، ان کی خدمت کرنا، سب سے بڑھ کر ان کا حکم بجا لانا، یہی آپ کی جنت ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اس رات کو میں نہیں بخشش کرتا تو والدین کے نافرمان کی نہیں بخشش کرتا، دعا نہیں قبول کرتا تو والدین کے نافرمان کی دعا نہیں قبول کرتا۔ اس لیے اگر آپ کے والدین کہیں آپ سے ناراض ہیں تو لیلۃ القدر کی جو رات آ رہی ہے، اس میں عبادت سے بھی بڑھ کے آپ نے یہ کام کرنا ہے۔ آپ نے لمبے لمبے سجدے نہیں اگر کر رہے تو آپ اپنی والدہ کو راضی کر لیں، آپ اپنے والد کو راضی کر لیں، آپ اپنے والدین کو راضی کر لیں، ان کی خدمت کریں۔ یہ آپ کے لمبے سجدوں سے بھی کہیں بلند مقام آپ کو دلا دے گا۔
یا آپ کے لمبے سجدوں سے لمبے قیام سے بھی اگر آپ نہیں کر سکتے تو کم از کم اپنے والدین کو ضرور راضی کر لیں۔ پھر نمبر 3 پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رشتہ داروں کے ساتھ جو حسن سلوک نہ کرے، رشتہ داروں سے جو کٹ کر رہے، رشتہ داروں سے جو صلہ رحمی کرے، خاص طور پہ جو میاں بیوی کا رشتہ ہے اس میں اکثر چپکلش اور ناراضگی ہو رہی ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس رات جو ہے اگر بیوی ناراض ہے تو بیوی کو منا لیا جائے، اگر میاں ناراض ہے تو بیوی کا فرض بنتا ہے کہ وہ شوہر کو منا لے اور آپس میں ایک اتحاد اور محبت کی اور اتفاق کی فضا جو ہے وہ قائم کریں۔ اسی طرح سے اگر بہن بھائیوں کے درمیان کوئی چپکلش ہے، کوئی عداوت خدا نخواستہ چل پڑی ہے، حالانکہ بہن بھائیوں کے درمیان کوئی عداوتیں ہونی نہیں چاہیے، لیکن ہمارے جو اسکیٹرڈ ہو گیا فیملی کا نظام جو اسکیٹرڈ ہوا ہے، اس طرح سے جو رشتہ داروں میں آپس میں چپکلش ہے وہ دور کر لی جائے اور وہ رشتہ دار جو ہے منا لیے جائے، ورنہ یاد رکھیں کہ اس رات بھی رشتہ داروں سے قطع تعلق کرنے والے کی معافی نہیں ہوتی۔ اگر کوئی غیر آپ سے ناراض ہے، کوشش کریں اور عزیز و قارب کو بھی منا لیں، لیکن کم از کم خونی رشتوں کا اتنا احترام ضرور کریں کہ ان کو منا لیں، ان کے ساتھ محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، اچھے معاملات کے ساتھ ان کے ساتھ رہیں۔ اور ایک محبت ایک ایسا جذبہ ہے جو کہ آپ کے دل میں، اگر آپ کے لیے کسی کے دل میں کتنی نفرت بھی ہو اور کوئی آپ کے خلاف بھی ہو تو وہ اس کو بھی آپ کی محبت جو ہے، آپ کا حسن سلوک اس کو بھی ختم کر سکتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اس رات رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کرنے والے کو، رشتہ داروں کے ساتھ برا سلوک کرنے والے کو، رشتہ داروں کے بے شک آپ حق میں ہیں تب بھی آپ جا کے منا لیں، آپ پہل کریں گے تو فرشتے آپ کا مقام بلند لکھتے جائیں گے اس کی نسبت جو کہ پہل نہیں کرے گا۔ تو اگر آپ کے رشتہ دار آپ سے ناراض ہیں، اس رات جا کے انہیں منا لیں اس نیت سے کہ میں نے اس رات اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے، اور جو 1000 مہینوں کی عبادت ہے، 1000 مہینوں سے جو بہتر ہے، افضل ترین رات، اس رات میں نے پوری رات سے فیض و برکات سے پوری فیض یاب ہونا ہے۔ اس رات جتنی رحمتیں، جتنی برکتیں، جتنی اللہ تعالیٰ کی عنایات ہوں گی میں نے وہ تمام کی تمام سمیٹنی ہے، اس میں کہیں کمی نہ رہ جائے، کہ جب ہم 100% پیپر کی تیاری کرتے ہیں تو 99 پہ آ ہی جاتے ہیں، 99 پہ نہ بھی آئے تو 91 92 پہ بھی آ گئے، 90 پہ بھی آ گئے تو ہم کامیاب ترین لوگوں میں شمار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ہم نے 100% کی کوشش کرنی ہے، ہم نے یہ نہیں کہنا ہم تھوڑی سی عبادت کر لیں چلو اللہ تعالیٰ یہی قبول کر، اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرے گا، اللہ تھوڑی کو بھی زیادہ میں قبول کرے گا، لیکن اللہ تعالیٰ نے سے جو کہا ہے، اللہ تعالیٰ نے تم سے کہا ہے کہ میں ان لوگوں کی عبادت اور دعائیں قبول نہیں کرتا جب تک کہ وہ تائب نہ ہو جائے، تو اس میں ایک شخص وہ بھی ہے جو رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے، جو رشتہ داروں کے ساتھ قطع تعلقی کرتا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتا۔ تو اس لیے نمبر 4 پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس شخص کو میں نہیں معاف کرتا اور اس شخص کی توبہ قبول نہیں، اس شخص کی معافی قبول نہیں کرتا جب تک کہ وہ صدقے دل سے توبہ نہ کر لے، جس کے دل میں کسی کے لیے کینہ ہو۔ کینہ کیا چیز ہے؟ کہ دوسروں کا نقصان چاہنا کہ ہماری طرح اس کو کسی طرح نقصان پہنچا دیں، ہم اس کو کسی طرح ڈی گریڈ کر دیں، ہم اس کو کسی طرح نیچے پوائنٹ پہ لے آئیں، یا اس کو کسی طرح کمتر ظاہر کر دیں، یا اس کو کسی طرح نقصان پہنچا کے کمتر درجے میں لے آئیں۔ کسی کے متعلق منفی جذبات رکھنا، عام الفاظ میں اس کو یہ کہہ سکتے ہیں، کسی بھی انسان کا کسی دوسرے انسان کے متعلق، کسی رشتہ دار کے متعلق، کسی عزیز و قارب کے متعلق، کسی بھی شخص کے متعلق منفی جذبات رکھنا جو ہے وہ کینہ پروری میں آ جاتا ہے، کہ ہم ان سے حسد کرتے ہیں، ہم ان سے کینہ رکھتے ہیں۔ اس لیے یہ حسد کے جذبے کو اور کینے کے جذبے کو جو اپنے دل سے نکالیں گے تو آپ کی وہ دعائیں جو قبول نہیں ہو رہی ہیں، آپ کے وہ کام جو حل نہیں ہو رہے، جو بغض ہے جو اس کو دل سے نکالنا ہے، جو کینہ ہے اس کو دل سے نکالنا ہے، تو آپ کے ان کاموں کے لیے رستہ اللہ تعالیٰ خود بنا دے گا۔ اور اس رات میں جو ہے وہ آپ کے ہر کام کے لیے، جب اللہ نے کہا میں ہر کام کے لیے فرشتے اتارتا ہوں، تو وہ فرشتے آپ کی دعاؤں پر آمین کہہ دیں گے اور آپ کی بخشش ہو جائے گی۔ کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ شب قدر میں کیا مانگوں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پڑھو عائشہ پڑھو اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ تعالیٰ میں تجھ سے عافیت طلب کرتی ہوں، کہ میں تجھ سے معافی طلب کرتی ہوں کہ تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، بس تو مجھ سے بھی درگزر فرما اور میری معافی فرما دے۔ تو اس رات میں اللہ تعالیٰ سے معافی جب مانگنی ہے تو یہ بھی کہ اللہ تعالیٰ میرے سے جس نے غلط کیا یا میرے ساتھ کسی نے اگر ظلم اور زیادتی کی تو میں اس کو بھی معاف کرتا ہوں، تو پھر اس کو بھی معاف کرتی ہوں یا معاف کرتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ تو اس کے نیک کام کے بدلے یہ جو میں نے اپنے دل سے یہ نیت کی ہے کہ میں نے آج سب کو معاف کیا، تو مجھے معاف کر دے، تو میرے گناہوں کو معاف کر دے، کیونکہ تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کے بھی گزشتہ
गुनाह भी माफ़ कर देंगे और आइंदा आपको गुनाहों से बचा भी लेंगे। इसी तरह से एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला के पास एक शख्स आया, उसने कहा कि मैं शब कदर को पाऊँ तो मैं शब कदर में क्या करूँ। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रमज़ान मुबारक में एक रात ऐसी अता की गई जो कि 1000 महीनों से अफजल है। उसमें एक रात का एक सजदा तुझे 1000 सजदों से ज़्यादा जो है इबादत का सवाब मिलता है। और फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस रात में अगर 207 मरतबा जो है सूरह कदर पढ़ ली जाए तो अल्लाह ताला उसकी हर दुआ को कबूल करेंगे, यहाँ तक कि वो अगर सोने का पहाड़ भी मांग लेगा तो अल्लाह ताला उसको वो पहाड़ भी अता कर देंगे इस लैलतुल कदर के बदले में। कि अगर 207 मरतबा सूरह कदर जो पढ़ ली जाए तो अल्लाह ताला उसको उसकी बहुत ज़्यादा दुआएं कबूल कर लेते हैं। कि हर हाजत के लिए जो है बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है कि इसको अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी 11 मरतबा और 207 मरतबा सूरह कदर की जो तिलावत करना है इस रात इशा की नमाज से लेकर सुबह फजर तक किसी भी टाइम ये तिलावत कर लें और इसको पढ़ लें और इसको कोई भी हाजत दिल में रखकर पढ़ें तो अल्लाह के हुक्म से वो हाजत ज़रूर कबूल होगी। इसी तरह से अगर आप क़याम करना चाह रहे हैं तो सलातुल खैर की नीयत से सलातुल खैर जो है उसके नवाफिल का एहतमाम कीजिए। और सलातुल खैर पढ़ने का तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ कि अलहम्दुलिल्लाह शरीफ के बाद जिस तरह चार रकत नमाज नियत सलातुल खैर पढ़नी है और उसमें हर रकत में 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है अलहम्दुलिल्लाह शरीफ के बाद। और इसी तरह से अगर आप 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ सकती हैं वो भी पढ़ सकती हैं। और इसी तरह सलातुल हाजत भी 4 रकत इस तरह पढ़ने हैं कि हर रकत में अलहम्दुलिल्लाह शरीफ के बाद सूरह इखलास 21 मरतबा पढ़नी है। तो ये सलातुल हाजत जो है ये भी बहुत ज़्यादा मुजर्रब है और किसी भी नेक नियति के साथ नेक काम की हाजत के लिए ये पढ़ी जाए तो अल्लाह तबारक व तआला जो है उस काम को ज़रूर पूरा फरमा देते हैं। और इसके साथ ही सूरह कदर की जो तिलावत है वो कसरत से की जाए और क़याम किया जाए और क़याम के साथ ही कुरान पाक की तिलावत की जाए, कुरान पाक पढ़ा जाए, ज़िक्र अस्माए मुबारका का जिक्र किया जाए, या अल्लाह या रहमानो या रहीमो का कसरत से जिक्र किया जाए। बैठ के अगर आप लंबा क़याम करके थक गई हैं, ये सजदे करके थक गई हैं तो आप बैठ जाएँ और बैठ के अल्लाह के अस्माए मुबारका का जिक्र करें। अल्लाह के अस्माए मुबारका में ख़ास तौर पर वो बहनें जिनकी शादियों में रुकावट है, जिनकी शादियों का मसला है और वो या लतीफ़ों या वदूदों का जिक्र कसरत से करें इस रात तो अल्लाह ताला गैब से इसबाब पैदा फरमा देंगे और अल्लाह ताला गैब से बेहतरीन बंदोबस्त जो है उसके लिए रिश्ते का बेहतरीन बंदोबस्त फरमा देंगे। इसी तरह से इसके अलावा या गफूरो या वदूदों का जिक्र जो है वो भी बहुत मुजर्रब है। या गफूरो या वदूदों का जिक्र भी कसरत से किया जाए। इसकी तादाद में आप 313 भी पढ़ सकती हैं, 1100 मरतबा भी पढ़ सकती हैं और 2100 मरतबा भी पढ़ सकती हैं अव्वल आखिर दुरूद पाक 11 मरतबा के साथ। और इसके साथ ही हम जो है अपनी अगली वीडियो तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए और हमें उम्मीद है कि आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, इसको शेयर करें और मैक्सिमम इन इबादत को जो है इस वीडियो को आगे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और हमारी जो आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और ताकि हम इस रात की फयूज़ व बरक़ात से जो फैज़याब हो सकें और इसकी रहमतें समेट सकें और अपने अल्लाह को राज़ी कर सकें। कि हमें हर हाल में इस रात में अपने अल्लाह को राज़ी करना है और इस रात में हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत भी करनी है और अपने रूठे हुए रिश्तेदारों को भी मनाना है। ख़ास तौर पे पहले हमें अपने वालिदैन को मनाना है और हमें किसी के मुतालिक कीना दिल में नहीं रखना, बुग़्ज़ दिल में नहीं रखना और हमें नेक काम करने हैं ताकि हम इस रात से भी इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें और अल्लाह ताला हमारी और आपकी ज़िंदगियों में इस रात के तुफ़ैल इस रात की बरकत से आसानी नाजिल फरमाए और हमारी इस वीडियो का यहाँ पे सुनना समझना कबूल फरमाए और हमें नेक अमाल की तौफ़ीक अता फरमाए। अगली वीडियो तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। जाने से पहले हमारा चैनल फौज़ो फलाह विद फौज़ा सुल्ताना सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, इसको शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में हमें अपनी फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।